बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। आप देख रहे हैं फैज़ हुसैनी टीवी। मैं तालिब इल्म हूँ, इल्मुल हरफ व अदद का, इल्म जफ़र का आपसे मुखातिब हूँ। आज अमल लेके हाज़िर खिदमत हूँ। बेक़द्र इंसान की कदर हो जाए, इज़्ज़त और शोहरत में इजाफ़ा हो, और औलाद के लिए, हमल के लिए आज की वीडियो है। जो मेरी बहनें, मेरे भाई परेशान हैं, बहुत सारा जो उन्होंने इलाज करवाया, मेडिसिन खाई, लेकिन औलाद नहीं होती, हमल नहीं होता। तो आज वो अमल है जिसकी इब्तदा कुरान मजीद से है, जो अपने अंदर इसमें आज़म रखती है। वो आयत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब ये नाजिल हुई तो पैगम्बर आज़म का फरमान है कि जब ये नाजिल हो चुकी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो अब मुझे कोई खदशा नहीं है कि मेरी उम्मत जहन्नम में जाएगी, यानी ये जहन्नम से भी बचाती है। और इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इसमें आज़म बिस्मिल्लाह के इतने करीब है जितने करीब आँख की सफ़ेदी स्याही के करीब है। अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मैं बाय बिस्मिल्लाह का नुक्ता हूँ। तो आते हैं अमल की तरफ। बिस्मिल्लाह के अदाद आप जानते हैं 786, ये हर खासवाम जानता है। आज मैं इसके ज़ुबर और बैनाती अदद पे बात करूँगा, जो कि 1553 है। वीडियो को कामिल देखें ताकि आप अमल में कोई मिस्टेक ना कर सकें। 1583 मरतबा आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को लिखना है। ज़ाफ़रान के साथ लिखना है, मुश्क डाल के लिखना है। बहुत मुबारक तरीन वक्त है 19 जून। ये एक नज़र है, मुबारक तरीन नज़र अतारद और मुश्तरी की। इसमें आपने इस अमल को करना है। 786 अदद आप जानते हैं। जब इसका आप बातनी अदद लेंगे 767 का अदद आएगा। 786 में आप 767 को जमा करेंगे तो 1553 का अदद 1553 का अदद आएगा। ये 1553 मरतबा आपने लिखना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को। याद रखें इसके हरूफों की तादाद 19 है। खालिस हरूफ करेंगे तो 9 मुकर्रात में गिर जाएंगे। 10 हरूफ इसके खालिस है। जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हुए हैं वो 3 हरफ है बिस्मिल्लाह में, जिससे इब्तदा है सूरह बकरा की, अलिफ लाम मीम। ये 3 हरूफ बिस्मिल्लाह में सबसे ज़्यादा है, यानी कि अलिफ 3 मरतबा आया है, लाम 4 मरतबा आया है, और मीम 3 मरतबा आया है। तो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में हरूफ 3 है, और बिस्मिल्लाह का जो अदद है वो भी 3 है। 786 को आप जमा कर लें, 7 जमा 8 15 और 6 21, 2 और 1 3। बिस्मिल्लाह का अदद भी 3 है। 3 हरूफ इसमें ज़्यादा इस्तेमाल हुए हैं, वो है अलिफ लाम मीम। याद रखें कि इसके जो आतशी हरूफ हैं बिस्मिल्लाह में, उसमें बहुत बड़ा एक राज है जो उलमा इकराम के लिए तोहफ़ा है मुझ हकीर की तरफ से। जो अहले ईमान है, अहले इस्लाम है, उनके लिए बहुत बड़ा गिफ्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के 19 हरूफ हैं, लेकिन इसमें 3 हरूफ ऐसे हैं, मैं बता चुका हूँ बिस्मिल्लाह का अदद 3 है, 3 हरूफ ज़्यादा इस्तेमाल हुए हैं, और 3 हरूफ बिस्मिल्लाह में हरूफ आतिशी है। वो है अलिफ, मीम और 2 चश्मी हे। मीम, अलिफ और हे। मीम 3 मरतबा इस्तेमाल हो, मैं बता चुका हूँ आपको अलिफ लाम मीम में भी कि मीम बिस्मिल्लाह में 3 मरतबा आई। अलिफ जो है वो भी बता चुका हूँ 3 मरतबा आया है, और हे 1 मरतबा। ये 3 हरूफ आतिशी हैं। ये 7 हरूफ आतिशी का जब आप मजमुआ लेंगे, यानी मीम के 40 हैं तो 3 से ज़रब दे दें आप, 4 3 12, 120 अदद। और अलिफ का अदद 1 है, 3 से ज़रब देंगे तो 3 आएगा। ये हो जाते हैं
123, اور ہے کا عدد 5 ہے, ایک مرتبہ استعمال ہوئی ہے. 123 میں 5 جمع کریں گے تو 128. یہ 128 ہے آپ کے اور میرے مولا حسین ابن علی علیہ السلام کا. ہے کے 8, سین کے 60, یہ کے 10, نون کے 50. حسین علیہ السلام کا عدد 128 ہے, اور بسم اللہ الرحمن الرحیم میں حروف آتشی 128 ہے. آپ مولا حسین علیہ السلام کا واسطہ دے کر 128 مرتبہ بسم اللہ پڑھے, اولاد ہوگی. شوہر کو چاہیے وہ نماز فجر کے بعد, کیونکہ فجر میرے حسین بادشاہ کا اسم بھی ہے, اور کربلا والی فجر آج تک دنیا نہیں بھولی, قیامت تک قائم رہے گی. علی اکبر کی اذان فجر. تو آپ نماز فجر کے بعد 128 مرتبہ بسم اللہ پڑھیں, پڑھ کے دعا کریں مولا حسین علیہ السلام کا واسطہ دے کر. مولا حسین علیہ السلام بہت بڑے کریم ہیں, آپ ان کا واسطہ تو دیں, اللہ کی بارگاہ میں ان کا واسطہ رد نہیں ہوگا. میرے مولا و آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ذیشان ہے, حسین منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے ہے, میں حسین سے ہوں. یاد رکھیے گا 128 مرتبہ بسم اللہ پڑھے, 40 دن تک شوہر پڑھے, میاں پڑھے, جس کے ہاں اولاد نہیں ہے, جو بے قدرہ انسان ہے وہ پڑھے. نماز فجر کے بعد 128 مرتبہ بسم اللہ شریف کو, اور اپنے اوپر دم کر لے. جہاں جائے گا عزت ہوگی, شہرت ہوگی. اور اگر وہ 19, 20, 21 جون مبارک ترین وقت میں ساتھ میں آپ اسے زعفران کے ساتھ لکھ کر رکھ لیں, اپنے پاس رکھیں. جس کے پاس یہ بسم اللہ لکھی ہوگی ان ایام میں, اس ساتھ میں ڈسپلے پہ میرا نمبر چل رہا ہے, آپ اپنا نام, والدہ کا نام دیں. آپ کے نام اور والدہ کے نام کے مطابق میں آپ کو ساتھ بتاؤں گا کہ آپ نے کس ساتھ میں لکھنا ہے, اور کس طرف منہ رکھ کے لکھنا ہے, کس چیز کی نیاز پیش کرنی ہے. اور پھر آپ رکھ لیں اس نقش کو, بسم اللہ شریف والے کو اپنے پاس. بے قدرے کی قدر ہو جائے گی, بے عزت کی عزت میں اضافہ ہوگا, اور بے شہرت کے شہرت میں اضافہ ہوگا, بے اولاد کے ہاں اولاد ہوگی, بے رزق کے ہاں رزق آئے گا. بہت بڑا عمل ہے. یاد رکھیے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ہم اعداد مراتبی لیتے ہیں. آپ نے بہت ساری ویڈیوز دیکھی ہوں گی بسم اللہ پر, بہت سارے علماء کرام ہیں, سب مجھ سے افضل ہے, عظیم ہے, با علم ہے. میں طالب علم ہوں, لیکن یہ طالب علم ہونے کی حیثیت سے جو بسم اللہ کا مواد, اس کے اسرار, اس کے رموز, اس کے حقائق اور وظائف میں آپ تک ہدیہ کر رہا ہوں. یہ اس سے پہلے نہ گوگل پر ہے, نہ یوٹیوب پر ہے, نہ کسی کتاب میں ہے. یہ آپ ہی کی علمی ایمانتے ہیں, آپ تک ہدیہ کر رہا ہوں. آپ اگر بسم اللہ کا لو بنوا لیں اس مبارک وقت میں تو کیا شاندار زندگی گزرے گی. تو یاد رکھیں مراتبی عدد بسم اللہ الرحمن الرحیم کے وہ 192 ہیں. اب میں نکالوں گا تو ٹائم ویڈیو لمبی ہو جائے گی, مجھے یہ احساس بھی ہوتا ہے, آپ لمبی ویڈیو دیکھتے نہیں ہیں. تو یاد رکھیے گا ویڈیو کو آپ فارورڈ نہ کیا کریں. میری ایک بات میں راز ہوتا ہے, آپ اس میں ضرور اس سے استفادہ حاصل کریں, مستفید ہوں. آپ اسے فارورڈ کرنے والی ویڈیو میری نہیں ہوتی. تو آپ چاہیے آپ کو کہ آپ پوری گفتگو سنیں, کیونکہ ذکر علی علیہ السلام عبادت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اپنی مجلسوں کو زینت دو علی ابن ابی طالب کے ذکر سے. تو محمد و آل محمد کا ذکر عبادت ہے, تو آپ عبادت کو فارورڈ نہ کیا کریں. یاد رکھیں کہ مراتبی عدد بسم اللہ کے 192 ہے. یہ عدد ہے امام علی کا. علی کے عدد 110 ہے, امام کے عدد 82 ہے. آپ جمع کر لیں تو 192 کا عدد آئے گا. یہ عدد امام علی کا ہے. امام علی خود فرماتے ہیں میں بھائی بسم اللہ کا نقطہ ہوں. تو یہ بسم اللہ کا مراتبی عدد ہے. اور 192 کو اگر آپ جمع کرتے ہیں تو 12 کا عدد آئے گا. یہ 12 اماموں کی طرف اشارہ ہے, یا 12ویں ہادی حجت دورہ ولی العصر علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے. دعا کریں کہ میرے مولا کا ظہور ہو جائے, ہماری مشکلات آسان ہو جائیں. مجھے اجازت دیں. اللہ نے